بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ جنرل نالج کے 50 ایم سی کیوز اس ویڈیو میں سالو ہوں گے۔ یہ میں نے پی پی ایس سی کے پاس پیپر سے لیے ہیں۔ پی پی ایس سی ناظرین، ہر پیپر میں 50% جنرل نالج کے سوال پوچھتا ہے، تو یہ پی پی ایس سی کے ٹیسٹ کے لیے ضروری ایم سی کیوز ہیں۔ شروع کرتے ہیں سوال نمبر ایک سے۔ وچ آف دا فالوئنگ از دا لینڈ لاکڈ اجنڈا؟ تحرر سکوائر از سیچویٹڈ ان سیرو، بنگھازی از اے سٹی ان لیبیا، ریور نیل اوریجنیٹڈ فرام لیک وکٹوریا سے، گرین وچ از لوکیٹڈ ان انگلینڈ، کینٹن از اے سٹی ان چائنا، انڈونیشیا اینڈ ملیشیا آر سیپریٹڈ فرام ملاکا اسٹریٹ، آپشن سی از کریکٹ، کیپیٹل آف زمبابوے از ہرار، آپشن اے از کریکٹ، میانمار از دا نیو نیم آف برما، آپشن بی از کریکٹ، مارکو اینڈ سپین آر سیپریٹڈ بائی، ناظرین اگر آپ پی پی ایس سی کے پاسٹ پیپر کو پڑھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں، اسٹیٹ آف گب ریلٹر، آپشن سی از کریکٹ، دی اپیکس الیکٹڈ باڈی ان اسرائیل از کالڈ نیسٹ، آپشن سی از کریکٹ، کمیونسٹ ریولیوشن ٹک پلیس ان رشیا ان دا منتھ آف اکتوبر۔ نیکسٹ کوشچن ہے، پولیٹزر از این امیرکن ایوارڈ ان دا فیلڈ آف لیٹرز اینڈ جرنلزم، آپشن سی از کریکٹ، دی نیم آف یو ایس انوائے کا مطلب ہے سفیر فار افغانستان اینڈ پاکستان، تو کون تھا؟ مارس گراس مین، پاکستان اور افغانستان کے درمیان سفیر تھا۔ نیکسٹ کوشچن ہے، دی فیکٹو مین، ڈی فیکٹو کا مطلب ہے ایکچوئل ایز اے فیکٹ، آپشن سی از کریکٹ، کیرٹ بلینچ مین، کیرٹ بلینچ مین کا مطلب ہے فل ڈسکریشنری پاور، کوریجنڈم مین، کوریجنڈم کا مطلب ہے تھنگز ٹو بی کریکٹڈ، فاکس پاس مین، فاکس پاس کا مطلب ہے فالز اینڈ انکریکٹ اسٹیپ، آپشن ڈی از کریکٹ، ففتھ کالم ریفرز ٹو ٹریچری، آپشن ڈی از کریکٹ، پیڈیاٹرکس ریفرز ٹو کیئر آف چلڈرن، آپشن سی از کریکٹ، پیتھاگورس جیومیٹریکن بلانگ ٹو گریک، آپشن سی از کریکٹ، ایشین ڈراما اینڈ پاور اینڈ انکوائری ان ٹو دی پاورٹی آف نیشن واز ریٹن بائی گنر مائرڈل، آپشن بی از کریکٹ، ٹولسٹوئے واز دی آتھر آف فیمس ناول ویر اینڈ پیس، وچ آف دی فالوئنگ رینکس ان دا ایئر فورس از ہائر، ایئر کمانڈر از ہائر، آپشن اے از کریکٹ، دی ہیڈ کوارٹر آف ڈبلیو ٹی او از ایٹ جینیوا، آپشن سی از کریکٹ، انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس سائٹ ایٹ ہیگو، آپشن سی از کریکٹ، ہیٹ ریسیوڈ بائی دا ارتھ فرام دا سن از نون ایز سولر ریڈیشن، آپشن ڈی از کریکٹ، دی چیپیسٹ سورس آف الیکٹریسٹی ریڈیشن از ہائیڈل، چیپیسٹ سورس ہائیڈل ہے، لارجسٹ پولیٹیکل ایجنسی ان پاکستان ٹرائبل ایریا ان ٹرم آف ایریا از نارتھ ساؤتھ وزیرستان، آپشن ڈی از کریکٹ، لوویری پاس کنیکٹس دیر ود چمن۔ نیکسٹ کوشچن ہے، فرام کراچی فارتھیسٹ پوائنٹ آن دی کوسٹل ہائی وے از جیوانی، سرکم فیئرنس آف ارتھ از اراؤنڈ 40,000 کے ایم، آپشن سی از کریکٹ، دی ڈیپیسٹ پوائنٹ ان دا پیسیفک اوشن از مارینا ٹرینچ، آپشن بی از کریکٹ، ماؤنٹ کلمنجارو از لوکیٹڈ ان ٹینزینیا، آپشن بی از کریکٹ، سوئز کینال لنکس دا فالوئنگ سیز ریڈ سی ود میڈیٹرینین سی، آپشن سی از کریکٹ، کوجک پاس
is located between Quetta and Chaman. Option D is correct. Nearest part of atmosphere to Earth is called troposphere. Colosseum and amphitheater was built in Rome. Special theory of relativity was dropped by Albert Einstein. Isaac Newton gave option B is correct. Law of motion and law of gravitation. Isaac Newton gave. Composition of Alchemy is written by Jabir bin Hayyan. The book Al-Qanun fil-Tibb is written by Abu al-Sina. Chile has the longest shore along Pacific Ocean. Growth domestic product in Pakistan is growing at the rate of 3.7%. Next question is 46. The Earth is more close to the Sun in January. Time required for a computer to locate and transfer data is called access time. A device which encodes character by the depression of keys is known as keyboard. Option B is correct. Mixture of two metals is called alloy. The area inside a computer frame and auxiliary where date and instructions are stored is called memory. ناظرین آج اس کی ویڈیو میں ہم نے 50 ایم سی کیوز سالو کی ہیں. اس پیپر کے نیکسٹ 50 ایم سی کیوز ہم نیکسٹ پیپر میں سالو کریں گے انشاءاللہ. نیکسٹ